کرے کتیاں مار دے، جدا دل کرے مینو زہر دے دے، جدا دل کرے مینو جیل چ لے جائے، جدا دل کرے مینو میرے تے دہشت گردی دے مقدمے بنا کے مینو جیل چ پھٹ دے، کوئی ضرورت نہیں ہے زندگی کی۔ جب حضور کے خاکوں کا اعلان ہوا اور تم جناب اس کے لیے کوئی جملہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہو اور کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہو، پھر بتاؤ تم نے کون سا کلمہ پڑھا ہے، وہ کلمہ مجھے بھی بتاؤ۔